شاہین باغ ڈرگ کیس کے تار پاکستانی سنڈیکیٹ سے جڑے گجرات اے ٹی ایس کو پاکستانی ڈرگ سنڈیکیٹ کے ہونے کے ملے ثبوت شاہین باغ سے گرفتار حیدر کے گھر سے ملی ہیروئن دلی سے حوالہ کاروباری شمیم بھی کیا گیا گرفتار اڑی سوموار سے شکروار شام 6 بجے صرف ٹی وی 9 بھارت ورش پر